کس طرح لوٹائے گا وہ؟ وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنًا، پیچھے گزر چکا ہے نا کہ جو ایمان لا کے اچھے کام کریں گے ہم دنیا میں بھی ان کو اچھا دیں گے، وَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، گزرا نا پیچھے، اسی صورت اس کی یہاں عملی مثال نظر آتی. وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنًا، ہم نے اس کو دنیا میں حسنہ عطا کر دی، دنیا میں بھلائیاں نصیب کر دی. کیا تھی وہ بھلائیاں؟ نبوت عطا کی، سب سے بڑی نعمت اللہ نے ان کو چنا. اچھی تعریف، تمام الہامی ادیان کے لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں. لوگوں کی محبت ان کے دلوں میں ڈالی، نہ صرف یہ کہ ان کی بلکہ ان کی اولاد کی. پھر اسی طرح اللہ نے ان کو دنیا میں خلیل بنایا، اس کا ذکر قرآن میں رکھا. یعنی کسی کے بارے میں اللہ تعالی کا یہ فرمانا کہ اللہ نے اس کو دوست بنا لیا اور اس کا ورڈز میں، ایک ایسی کتاب میں ہمیشہ کے لیے لکھا جانا، ایسا اعلان ہے. دیکھیں نا، ہم سب کو تو اپنی آخرت کا انجام کا اس بات کا کچھ پتہ نہیں کہ ہمارا مقام اللہ کی نگاہ میں کیا ہے، کچھ پتہ؟ کچھ پتہ نہیں. لیکن ان کے لیے دنیا میں ہی لکھا ہوا آ گیا اور لکھا ہوا موجود ہے کہ اللہ نے ان کو دوست بنا لیا، اس کا شکر ادا کیا. آپ دیکھیے کہ یوسف علیہ السلام نے دعا مانگی تھی، کیا؟ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا فرمایا؟ دنیا میں ہی بتا دی. وہ مانگ رہے ہیں ابھی یوسف علیہ السلام، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ نے فیصلہ کر دیا. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، ڈن، وہ آخرت میں صالحین میں سے ہوگا. اور صالحین سے مراد یہاں کون ہے؟ اللہ کے پسندیدہ چنے ہوئے بندے جو جنت میں داخل ہوں گے. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، ابراہیم علیہ السلام کی یہی خوبیاں تھیں جن کی بنا پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے اور اپنی آل کے لیے اسی طرح کی رحمتیں اور برکتیں مانگی جو ابراہیم علیہ السلام کو ملی. درود شریف میں ہم کیا پڑھتے ہیں؟ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید. کیونکہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ کیوں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیوں آیا درود شریف میں، یعنی ان جیسی نعمتیں کیوں مانگی جا رہی ہیں؟ تو ابراہیم علیہ السلام اللہ کے چنے ہوئے پسندیدہ بندوں میں سے تھے، اور ایسی مثالیں قابل ذکر ہوتی ہیں اور انسان کے لیے قابل عمل ہوتی ہیں.